नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 109 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 109 के तर्जुमा से। अहले किताब में बहुत से लोग ये चाहते हैं कि किसी तरह तुम्हें फेर कर तुम्हारे ईमान के बाद तुम्हें फिर काफिर बना दें, बसबब इनके दिली हसद के, इसके बाद कि उन पे हक बिल्कुल वाज़े हो चुका है। तो ए मुसलमानों, तुम माफ़ करते रहो और सरफ़े नज़र से काम लो यहाँ तक कि अल्लाह अपना फ़ैसला ले आए। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 109 की तफसीर देखते हैं। अहले किताब में बहुत से लोग ये चाहते हैं कि किसी तरह तुम्हें फेर कर तुम्हारे ईमान के बाद तुम्हें फिर काफिर बना दें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले किताब के हसद की वजाहत फरमाई है कि वो चाहते हैं कि तुम्हें ईमान के बाद फिर कुफ्र की तरफ फेर दें। इसके लिए उन्होंने जाल बिछाया है, लेकिन इनका फ़रेब खुद उन्हीं पर उलट गया। सूरह आल इमरान आयत नंबर 72 का तर्जुमा है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, और अहले किताब में से एक गिरोह ने कहा कि दिन के आगाज़ में तुम इस पर ईमान लाओ जो नाजिल किया गया इन पर जो ईमान लाए, और तुम इसकी शाम को कुफ्र करो ताकि वो वापस लौट आएँ। नए इस्लाम लाने वालों से वो कहते थे कि अगर तुम्हें अपना आबाई मज़हब छोड़ना ही है, अपने बाप दादा का मज़हब छोड़कर कोई नया मज़हब इख्तियार करना है, तो यहूदियत या ईसाइयत की इख्तियार कर लो, क्योंकि जन्नत यहूदियों और ईसाइयों के लिए है जो हमेशा से नबियों और बुज़ुर्गों की जमात रही है, बसबब इनके दिली हसद के। इनका ये तर्ज़ अमल इनके हसद की वजह से है कि ये नेमत मुसलमानों को क्यों दी गई। अहले किताब को ये एहसास था कि वो पहले से हक पर हैं और हक परस्तों की बड़ी जमात बनी इसराइल से इनका ताल्लुक़ है, तो पैगम्बरी इनका हक है। इनके लिए बात काबिल बर्दाश्त नहीं थी कि इनके अलावा किसी और गुरोह में अल्लाह ताला अपना पैगम्बर भेजें। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने आखिरी नबी के तौर पर मबऊस किया, तो यहूदी इसी वजह से हसद में मुब्तला हो गए, इसके बाद के हक उन पर बिल्कुल वाज़े हो चुका है। अल्लाह ताला की तरफ से आने वाली किताब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो जान चुके, लेकिन इसके बावजूद वो हसद की वजह से चाहते हैं कि किसी तरह तुम्हें ईमान के बाद काफिर बना दें। यानी वो हक को जान चुके हैं और पहचान चुके हैं, किसी मुगालते या गलत फहमी में नहीं है। मुसलमानों को भलाई पहुंचना यहूद को बुरा लगता था। सूरह आल इमरान आयत नंबर 120 का तर्जुमा है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, अगर तुम्हें कोई भलाई पहुँचे तो इन्हें बुरी लगती है। अब आयत के अगले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। तो ए मुसलमानों, तुम माफ़ करते रहो और सरफ़े नज़र से काम लो। मुसलमानों को ये बावर कराया जा रहा है कि अभी तो मदनी दौर का आगाज़ हो रहा है, अभी कशमकश, कशाइश और मुकाबला और तसादुम के बड़े सख्त मरहले आ रहे हैं, चूँकि तुम्हारा सबसे पहला मुहाज़ कुफ़ारे मक्का के ख़िलाफ़ है और वही सबसे बढ़कर तुम पर हमले करेंगे और इनसे तुम्हारी जंगें होंगी। लिहाजा ये जो आस्तीन के सांप हैं यानी यहूद, इनको भी मत छेड़ो। जब तक ये इसी तरह पड़े हैं इन्हें पड़ा रहने दो। फ़िलहाल इनके तर्ज़ अमल के बारे में ज़्यादा तवज्जो न दो, बल्कि अफ़ू दरगुज़र और चश्मपोशी से काम लेते रहो। अब आयत के अगले हिस्से को देखते हैं, यहाँ तक कि अल्लाह अपना फ़ैसला ले आए। यहाँ अल्लाह ताला मुसलमानों को ये हिकमत अमली समझा रहे हैं कि तुम बाहर के दुश्मनों से निमट लोगे तो फिर इन अंदरूनी दुश्मनों के ख़िलाफ़ भी तुम्हें इंशाअल्लाह फ़तह हासिल हो जाएगी और इनको भी कैफ़रे किरदार तक तुम पहुँचा दोगे। लेकिन अभी तुम अपने बैरूनी दुश्मनों से निमट लो। अब हम आयत के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। यकीनन अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है।
بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اس آیت کے آخر میں یہ کہنا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے، دراصل اہل ایمان کے لیے ایک دلاسا ہے، ایک تسلی ہے، ایک ڈھارس ہے۔ ان کو اس چیز پر یقین دلایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اور مسلمانوں کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ تم اس چیز سے مت ڈرو کہ وہ طاقت میں تم سے زیادہ ہیں، ان کے پاس تمہارے سے زیادہ ہتھیار ہیں، یا وہ تعداد میں تم سے زیادہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی مدد اگر تمہارے شامل حال ہوگی تو تمہیں کسی اور سہارے کی ضرورت نہیں۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 110 کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 110 کے ترجمہ سے۔ اور نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو، اور جو بھلائی بھی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ کے ہاں موجود پاؤ گے، یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی مدد اور توفیق کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 110 کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایسے نیک اعمال کے انجام دینے کی ترغیب دلائی ہے جو فائدہ مند ہیں اور قیامت کے دن کام آنے والے ہیں۔ یعنی کہا گیا نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، اور بھلائی جو بھی تم اپنی جانوں کے لیے آگے بھیجو گے اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کو موجود پاؤ گے۔ انہی اعمال میں دنیا اور آخرت کی کامیابی کا راز چھپا ہوا ہے۔ جب انسان کو اس بات کا یقین آ جاتا ہے کہ جو بھی وہ بھلائی یا نیکی کا کام کر رہا ہے اس کا اجر اس کو اللہ کے ہاں ملے گا، تو وہ اور دل جمی کے ساتھ نیک کام کرتا ہے، اور نیک کام کرنے کی طلب اس میں مزید پیدا ہو جاتی ہے۔ یہاں اسی بات کا یقین دلایا جا رہا ہے کہ اگر تم اللہ کا حکم مان کر نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ ادا کرو گے، تو یہ تمہارے لیے آخرت میں ایک خزانے کے طور پر محفوظ کر دیے جائیں گے۔ تمہارے تمام اعمال کی جزا تمہیں اللہ کے ہاں ملے گی، اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ اب ہم آیت کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، یعنی کہ تمہارا نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، نیکی کے کام کرنا اللہ تعالیٰ سے چھپا ہوا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے اور اس کی جزا تمہیں دے گا۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 111 کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 111 کے ترجمہ سے، اور یہ کہتے ہیں ہرگز داخل نہ ہوگا جنت میں مگر وہی جو یہودی ہو یا نصرانی ہو، یہ ان کی تمنائیں ہیں۔ ان سے کہو اپنی دلیل پیش کرو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 111 کی تفسیر دیکھیں گے۔ جب یہ نئی امت مسلمہ تشکیل پا رہی تھی تو یہودی اور نصرانی جو ایک دوسرے کے دشمن تھے مسلمانوں کے مقابلے میں جمع ہو گئے، اور انہوں نے یہ دعوے کرنے شروع کر دیے کہ جنت میں صرف وہی جائے گا جو یہودی یا عیسائی ہوگا، اور کوئی بھی اس وقت تک جنت میں داخل نہ ہوگا جب تک کہ وہ یہودیت یا عیسائیت کو اختیار نہ کر لے۔ ان دعووں کے پیچھے کوئی عقلی دلیل یا ثبوت نہیں تھا کہ وہ اکیلے ہی جنت کے مستحق ہیں۔ یہ ان کی بے بنیاد خواہشیں تھیں جو انہوں نے ناحق اللہ تعالیٰ سے باندھ رکھی تھی۔ سورہ المائدہ آیت نمبر 18 کا ترجمہ ہے، ہم اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں اور اس کے محبوب ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دعوے کی تردید کرتے ہوئے فرمایا ہے یہ ان کی تمنائیں ہیں، یعنی یہ ان کی خواہشات ہیں، من گھڑت خیالات ہیں اور خوشنما آرزوئیں ہیں جو وہ اپنے دل میں پال کے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو دھوکہ دے رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ پر ناحق کی تمنا رکھتے ہیں جو کہ صحیح نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس غلط فہمی کو دور کیا ہے کہ جنت پر صرف تمہارا حق نہیں ہے، اور اگر تم ایسا سمجھتے ہو تو اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ کسی بھی جماعت یا گروہ سے وابستگی کی بنیاد پر آپ خود کو جنت کا مستحق نہیں ٹھہرا سکتے۔ جنت کا فیصلہ انسان کے اپنے اعمال کی بنیاد پر کیا جائے گا، نہ کہ کسی خاص گروہ یا کسی جماعت یا کسی خاص شخص سے تعلق کی بنیاد پر۔ اب ہم آیت کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ ان سے کہو اپنی دلیل پیش کرو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو، یعنی کہ کسی آسمانی کتاب سے دلیل لاؤ، کہیں تورات میں یا انجیل میں لکھا ہوا ہے
کہ جنت میں صرف وہی جا سکتا ہے جو یہودی یا عیسائی ہوگا۔ یہاں پہ ان کو چیلنج کیا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اگر تم سچے ہو تو اپنے اس قول کی تصدیق کے لیے کسی کتاب میں سے کوئی حوالہ یا کوئی آیت لے کر آؤ جہاں پہ یہ لکھا ہو کہ جنت کا مستحق وہی ہوگا جو یہودی یا عیسائی ہو۔